5881 हमने दिया है मास्टरमीन का ये हटाया नहीं है कि आप बच्चों को बढ़ा लेंगे या जनाब आपको गड़बड़ कर जाएंगे। मेरी बात नहीं है, ये शान में आपकी गुस्ताखी नहीं है जनाब। ये पढ़े लिखे में लोग, मैं इसी अजमत शान के लिए ये बात अब कर रहा हूँ। ये उलमा की मजलिस है, यहाँ गुजरात के भी जो लोग हैं वो मैं समझता हूँ कि ईसाई तीन जमात या तीन तबके से ताल्लुक रखते हैं, पढ़े लिखे हुए हैं और अच्छे खासे समझदार लोग हैं। मेरा मुतालबा इन इमरान साहब से पूछिए, इनसे पूछिए, हमारा दावा आज भी है, बताइए कि क्या इमाम बुखारी ने ये बात नहीं डाला कि रात में सूरह फातिहा नहीं आती, नाज और मुक्तदी में सूरह फातिहा नहीं आती, तमाम नमाजों में नहीं आती। अगर तो आपने बात को लंबा करना है तो फिर इन मुंतज़मीन से इजाजत ले लीजिए। मैं भी मेरे हदीसों में ऐसी क्या कर सकती जिस तरह से आप करते हैं, जो सूरह फातिहा से मुताल्लिक ही नहीं चीज आपके जिम्मे है। मेरी बात नोट कीजिए मास्टरमीन साहब, मैं आपको कति तौर पर यहाँ से नहीं जाने दूंगा जब तक आप गुजरात वाले लोगों के सामने सूरह फातिहा खल्फुल इमाम न पढ़ने की एक हदीस बुखारी से दिखा देंगे। आप इसी तरह ही दिखा दें जिस तरह के इमाम बुखारी ने वजूद किरात का बात आंदा है। आप अगले वजूद किरात लिल इमाम वल मामूम आप मुझे निकाल के दिखा दें। अगर आप लोग मसला समझना चाहते हैं तो फिर सीधी बात है भाई, लंबी चौड़ी बातें अगर करनी है तो फिर अपने टर्न में ये मुझे जवाब है कि लंबी चौड़ी बातें करनी है तो फिर मैं भी करूंगा। अगर इन बेचारे गरीब नासमझ लोगों को जो एक मसले की तस्कीर करना चाहते हैं, जिनके दोनों में शकूक है, तो फिर इंसाफ का तकाजा ये है, हम इन लोगों को कब तक किसी तरह उठाए रखेंगे कि आप इस तरह की मैंने एक हदीस बाबत तर्जमा के साथ आपके सामने पेश की है। आप अजमे वजूद किरात लिल इमाम वल मामूम का कोई बात और कोई हदीस उसमें दिखा दे जिससे ये साबित हो कि मुक्तदी को या इमाम को या कैसे भी कहते हो किसी नमाज में भी अगर सूरह फातिहा ना पढ़ी जाए तो वो नमाज हो जाती। भाइयों दोस्तों मुंतज़मीन हज़रात, फिर बाद में ना कहना कि जी तुमने मसला गलत मालूम कर दिया। मसला तो दो लफ्ज़ में, अगर बुखारी में ये लिखा है मास्टरमीन साहब तो इस करके मैं तस्लीम कर जाऊंगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि इस तरह अगर कोई सूरह फातिहा ना पढ़े तो उसकी भी नमाज हो जाती। मैं मानता और भाई अगर आपने लंबा चौड़ा शोर डलवाना है फिर जब मेरी बारी आएगी आप याद रखिए, आइंदा मैं हदीसें पढ़ूंगा और मास्टरमीन साहब से मुतालबा करूंगा, मास्टरमीन साहब आप लिख लें, मेरी बात आपको लिखना पड़ेगी और मैं आपको जवाब दूंगा। आपने मेरी सनद इमाम बुखारी तक पहुंचती है। अगर मास्टरमीन ने किसी से बुखारी पढ़ी है किसी उस्ताद से, मुझे अपनी सनद में अपनी सनद पेश करें तो मैंने बुखारी फलां इमाम फलां उस्ताद से पढ़ी और उसकी सनद इमाम बुखारी तक पहुंचती है। अगर आपको बुखारी आती है, मैं समझता हूँ कि आप एक मास्टर हैं, आपने उर्दू की किताबों से ये हदीसें याद की हैं, आप लोगों को उर्दू की किताबों से हदीसें करके मरूफ करने की कोशिश करते हैं। आपका हक है अगर आपने बुखारी पढ़ी, आप मुझे इसमें अगले वजूद किरात लिल इमाम वल मामूम का बात निकाल के दिखा कर बात खत्म हो जाती है। या इन लोगों को फिर ये कहे तो जी मैंने किताबें पढ़नी है, मैंने हदीसें पढ़नी है, तुम्हारा मसला चाहे जहां जाता है मैं वो नहीं छोड़ूंगा। आप मुझे इमाम के पीछे पूरे फातिहा ना पढ़ने के लफ्ज़ दिखा दे, इमाम और मामूम के लफ्ज़ दिखा दे। मुंतज़मीन हज़रात बताइए कि जहां तक मेरी बात सही है या गलत। मैं आपसे ज़मीर की बात, मैं आपसे दिलों की धड़कनें इन लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ। जिस मसले के लिए आप बेताब है वो मसला है इमाम के पीछे सूरह फातिहा ना पढ़ने का। और मैंने पढ़ने के बारे में आपको बुखारी शरीफ से एक हदीस करके सुनाई। आप अब मास्टरमीन साहब से उनकी बारी में मुतालबा करें कि मास्टर साहब आप खत्म करो। अगर बुखारी में कहीं लिखा है सूरह फातिहा के लफ्ज़ क़यामत तक मास्टरमीन, और मैं बड़ी मादत के साथ अर्ज करूंगा दुनिया का कोई हंसी बुखारी में तो मुझे ये लफ्ज़ नहीं निकाल के दिखा सकता कि मुक्तदी के ऊपर इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना वाजिब या जरूरी या नहीं, यह उसकी नमाज हो जाती है। आप मुझे निकाल के दिखाए बुखारी में अपनी बारी में कि ये भी हदीस है, ये बात है। अब अगर आप लोग बात को लंबा करना चाहते हैं ये आपकी मर्जी है, मैंने आपकी बेहतरी के लिए आपके फायदे के लिए इनकी दूसरी बातों को जवाब नहीं दिए, वरना मैंने ये बातें नोट की हुई है। मैं उनको जवाब दे सकता था, मैं बयानदारी से एक चीज को आपके सामने वादा कर सकता हूं। अगर आप मुझे मेरी बारी में इजाजत देंगे तो फिर मैं इन्होंने
نے جو یہ باتیں ویسے ہی آگے پیچھے سے لے کے کی پھر میں ان کا جواب دوں گا. اور اگر آپ مسئلے کی وجہ چاہتے آپ کا حق ہے کہ آپ آپ کے امین صاحب کو کہیں کہ آپ امام اور مقتدی کے لیے پورے فاتحہ یا قرآن نہ کرنے کا کوئی بات بخاری میں مجھے نکال کے دکھا دے. اگر نہیں تو معافی صاحب آپ نے اللہ کے یہاں جانا ہے. ان لوگوں کے سامنے آپ اگر سچے ہو جائیں گے آگے پیچھے کی باتیں کر کے آپ بتائیے آپ کیا بتوانے دن اللہ خدا رنگ خصوص کو کیا جواب دیں گے کہ آپ لوگوں کو دھوکہ دیتے رہے. میرے دوست پر بزرگوں شمشاد صاحب کو مجھ سے یہ شکایت ہے کہ میں حدیثیں پڑھتا ہوں. یہ میرے خیال میں کوئی شکایت کی بات نہیں ہے. مولانا جناب شمشاد صاحب کو یہ بھی شکوا ہے مجھ سے کہ میں یہاں سچا ثابت ہو رہا ہوں. اللہ کا فضل میں انشاءاللہ میں یہاں بھی سچا ہوں اور خدا کے یہاں بھی سچا ہوں گا الحمدللہ. اللہ کا فضل ہے کیونکہ میں اللہ کے نبی کی حدیثیں آپ کو سنا رہا ہوں. میں نے جو 4 حدیثیں پڑھی تھی ان میں امام کا لفظ تھا یا نہیں تھا نا. امام کے پیچھے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں مقتدی کہتے ہیں نا. اس کے بعد بھی آپ شمشاد صاحب یہ کہتے ہیں کہ امام اور مقتدی کا لفظ یہاں نہیں آتے صاحب ذرا معاذ رکھتے نہیں آپ اگلی بات نہیں کہتے. میں اس کے بعد آپ کو یہ بھی آپ نے دوستوں بات مان لی شمشاد صاحب نے کہ میں نے اس کی کسی بات کا جواب نہیں دیا. کہتے ہیں کہ اگر آپ لوگ اجازت دیں گے شمشاد صاحب کو پھر یہ جواب دیں گے. خدا کا نام یہ کسی نے کھڑے ہوتے ہیں ابھی تک یہ آپ کی اجازت کا انتظار فرما رہے ہیں کہ آپ اجازت دیں گے تو پھر یہ اللہ کے نبی کی حدیثوں کو جواب دے دیں گے. اس وقت کبھی بالکل خاموش انتظار کر رہے ہیں. بات صرف اتنی ہے میں وہ الفاظ پیش کرتا ہوں جو اللہ کے نبی کی مبارک زبان سے نکلے. سمجھا رہی ہے نا آپ کو. میں وہ الفاظ سنا رہا ہوں شمشاد صاحب کو جو اللہ کے نبی کی مبارک زبان سے نکلے اور صحیح بخاری شریف میں موجود ہے. شمشاد صاحب کہتے ہیں کہ نہیں جو لفظ میں منہ سے نکالتا ہوں وہ اللہ کے نبی سے کرواتا ہوں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ شمشاد صاحب یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی میرے پیچھے لگ گیا. تو میں نے جو رکوع والی رقط پڑھی تھی اور ایک شکوہ صاحب شمشاد نے یہ کیا ہے کہ یہ اردو گانا ہے کہیں سے پڑھ کر آ گیا ہے. آپ اپنی بات کریں پیچھے آپ نے سنا کا پیش ہو گیا. یہ ذاتی کہتے ہیں سرفل امام کہتے ہیں خدا کے لیے کہاں سے پڑھتا ہے اپنے والے کو نکالے پڑھنے کا. اسی بخاری شریف میں وہ
نماز باجماعت کے لیے ایک واحد کا سیدھا استعمال نہ فرماتے. یہ بالکل قافیہ کا ذکر ہے. اور یہاں یہ بھی ثابت ہو گیا کہ یہ لوگ نہیں مانتے. یہ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں. اتنی واضح حقیقت ہے کہ فرشتے بھی پیچھے کھڑے ہو کر صرف آدمی نہیں کہتے ہیں واقعہ وہ بھی. الحمدللہ ہماری نماز فرشتوں کے بھی موافق ہے. اب آپ اسی پر سنیں. بخاری شریف کی پہلے دل میں یہ صفحہ 269 کا روایت ہے کہ رسول پاک کے بعد بھی اسی بات پر عمل رہا. صحیح بخاری شریف صفحہ 269. یہ آپ نے اکثر یہ حدیث سنی ہوگی. رمضان کا مہینہ تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو دیکھا کہ کچھ لوگ یہاں پڑھ رہے ہیں تراویحاں, کچھ یہاں پڑھ رہے ہیں 4 5 تو فرماتے ہیں لو جمع تو ہے اداکار ان واحد کہ میرا دل چاہتا ہے کہ ان کو ایک ہی کاری کے پیچھے اکٹھا کر دوں. یعنی 1,00,000 آدمی بھی جماعت کا ہوگا تو ان میں قاری صرف ایک امام ہوگا قرآن پڑھنے والا. باقی کوئی بھی قرآن نہیں پڑھے گا. مکہ نبوی مدینہ منورہ میں. اور پھر اس طرح انہوں نے کیا. جب اگلے دن مسجد میں تشریف لائے تو لوگ اس طرح پڑھ رہے تھے. اوپر لفظ ہے ورنہ کہ لوگ نماز پڑھ رہے تھے بے صلاۃ قارئہم. ان سب کی طرف سے قاری قرآن پڑھنے والا ایک ہی تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات فرمائی میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں. صحیح بخاری شریف سے یہ نکالتا شمشاد صاحب مجھے نہیں دکھا سکتے کہ ایک بھی غیر مقلد وہاں مدینہ شریف میں اس وقت تھا. جتنے اس کا کہا اگر تمہیں بات سنیں ایسی بات نہ کریں. ہم قافیہ سارے پڑھا کریں گے اور باقی 113 سوتوں میں یہ ایک تاریخ ہوگا. بالکل ایسی بات وہاں موجود نہیں ہے. تو غنیزہ ناصر اور ان کی آج رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھیے شمشاد صاحب ایک بات کہہ چکے یاد رکھنا کہ بخاری کے خلاف یہ کہتے میں ابو داؤد کو بھی نہیں مانتا اس کتاب کو. اور بخاری فرشتوں کا اجماع صحیح بخاری کے پیچھے ثابت ہو گیا کہ نہ صحابہ کرتے تھے اللہ کے نبی کے پیچھے, نہ صحابہ دور خلاف کے راستہ میں اپنے امام کے پیچھے راستہ کھڑا کرتے تھے. اسی بات پر نہیں ادرک ہوا. اسی بخاری شریف میں یہ 6 ویسے میں نے مجھے پڑھی نا 4 پڑھی تھی. تفتنی والی 6 5ویں اور زکاری روایت والی 7ویں. اس کے بعد آپ سنیں اسی بخاری شریف میں روایت ہے حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ 686 کرے گا کہ ابھی مکہ معظمہ میں حضور تھے اور سب کا جماعت کرایا کرتے تھے. اتنی اونچی قرآن پر بیٹے باہر آواز جاتی ہوتا بردار ہونے سے کہ اللہ تعالیٰ کو مالا کا جان دے طلاق کا ولا کو خاص کا جو دانا کا دیتا سبیلا. میرے محمد نے یاد رکھو اتنی اونچی قرآن نہ پڑھو کہ ان کافروں کو سنیں. ہاں اپنے ان صحابہ کو سناؤ. صحابہ حضور کے پیچھے قرآن سنتے تھے. یاد رکھنا یہ 8ویں حدیث صحیح بخاری شریف کی اسی سطح پر 9ویں حدیث صحیح بخاری شریف میں موجود ہے. فرمایا ان قرآن الفجر کان مشہودا. اس کی تفسیر یہ ہے کہ جب فجر کی نماز حضور کراتے تھے تو فرشتے بھی آ کر حضور کے پیچھے وہ قرآن سننے کے لیے آ کر ہوتے تھے. تو دیکھیے صحیح بخاری شریف سے میں نے 9 حدیثیں پیش کی ساری جماعت والی حدیثیں اور ان سے ثابت ہوا کہ اللہ کے نبی کا حکم رکوع والی رکعت اور فرشتے تمام صحابہ اور خلاف کے راستہ میں ایک بھی غیر مقصد نہیں تھا کہ یہ کہتا کہ جو ایمان کے پیچھے راستہ پر اس کی نماز نہیں ہوتی. صاحب نے ابھی کہا کہ 9 حدیثیں پڑھی والے بخاری کو میں منتظر نہیں تھے ایمانداری سے پوچھتا ہوں. میں آگے سب چلنے کے بعد جواب دے دوں. ان 9 حدیثوں میں پورے فاتحہ خلف الامام یعنی امام کے پیچھے نہ پڑھنے کا ذکر ہے. پورے فاتحہ خلف الامام جو مجھے کہتے ہیں کہ خالد سے بھی امام تک اندازہ کیجیے کہ مولوی صاحب پہلے میں نے آپ سے کیا تھا معاف کے ساتھ کہ آپ ایسی غلط باتیں نہ کریں کہ قاضی صاحب کہیں گے کہ آپ جھوٹ کا لفظ بول.
गुजारिश करने का मकसद ये है, मैं काजी साहब से सवाल करता हूँ कि ये मुक्तदी का लफ्ज सही इस्तेमाल करते हैं, तो जरा लगा के काजी साहब फैसला करते हैं कि मुक्तदी का लफ्ज अगर उनका तलफ्फुज़ सही है तो एक लगाइए मुंतज़िमीन, और काजी साहब को मैं इस चीज का जवाब चाहते गोया कि अपनी तरफ से भी खालिद मुकर्रर करता हूँ, अगर ये तलफ्फुज़ सही है काजी साहब को कह देंगे कि सही है, मैं मान जाऊंगा, आपकी मुतालबा करें उनसे, फिर आगे चलेंगे। तीसरा बात नहीं खत्म होगी। अब आप देखिए ये बात काजी साहब के जिम्मे है, अगर उन्होंने 9 हदीसें पढ़ी हैं बुखारी से, उनमें अगर सूरे फातिहा खल्फल इमाम ना पढ़ने का जिक्र है तो भाई को मुनाजरा आपने क्यों जारी किया है जी? आप वो नजर दिखाएं जिसमें ये लिखा है कि इमाम के पीछे सूरे फातिहा ना पढ़ो। नबी सल्लल्लाहु ने ये फरमाया है कि इमाम के पीछे सूरे फातिहा ना पढ़ो। ये लोग देखिए, मैं आपकी शान में अगर कोई ऐसी बात कहूं जिससे आपको तकलीफ हो तो मैं पेश की माफी चाहता हूं। अगर आप लोगों ने ये लफ्ज सुन लिए हैं तो आपने मुझे गाली क्यों दी यदि आप बोल रहे हैं? अगर मास्टर अमीन साहब ने ये लफ्ज दिखा दिए हैं कि मुक्तदी यानी मामून इमाम के पीछे सूरे फातिहा ना पढ़े तो उसकी नमाज हो जाती है, तो हज़रात आप टाइम क्यों दाया कर रहे हैं? ये लफ्ज मास्टर अमीन साहब दिखाए मुझे, वरना मैं आपके सामने ये अर्ज करूंगा, मास्टर अमीन साहब जरा सीने पे हाथ रखो। उस वक्त आप ये बता सकते हैं कि जनाब हज़रत इमाम अबू हनीफा के मुक़ल्लिद मौजूद थे रहमतुल्लाह ताला अलैह, अल्लाह उनके ऊपर अपनी करोड़ों बेशुमार रहमतें नाज़िल करे। कोई संत मास्टर अमीन मुझे इस बात का जवाब दे कि उस वक्त हज़रत इमाम के मुक़ल्लिद वहां पर मौजूद थे मास्टर अमीन साहब जैसे, बल्कि मैं ये मुतालबा करता हूँ उस वक्त जिनके चारों इमामों में से किसी के भी मुक़ल्लिद मौजूद नहीं थे, वो सारे के सारे किताब और सुन्नत पर चलने वाले थे जिस तरह हम लोग। वजूद आपका नहीं था, वजूद जनाब इमाम का नहीं था, आइम्मा आज़ा में से किसी का नहीं था। आप जनाब गैर मुक़ल्लिद का लफ्ज़ बोलते हैं, लोगों को मजबूर करना चाहते हैं। मैं आपसे अर्ज करता हूँ, आप अंदाजा कीजिए कि मैंने कैसा गलत लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उस वक्त भी जब आइम्मा आज़ा में से किसी एक इमाम का भी वजूद नहीं था, उनके मानने वाले वहां नहीं थे, उनका वजूद भी नहीं था, तो वो लोग कौन थे? आप मुझे इस बात का जवाब दें कि वो लोग कौन थे? वो हमारे की तरह से कि अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत पर अमल करने वाले वो लोग थे, वो किसी की तकलीफ नहीं करते थे। अब रहा ये कि ये कहना जी एक कारी के पीछे जमा कर दिया हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, और उन्होंने जनाब एक कारी के पीछे नमाज पढ़ी। कई लोग, आप ईमानदारी से बताइए कि एक कारी बुलंद आवाज से पढ़ता है या पस्त आवाज से पढ़ा दिए? बुलंद आवाज से पढ़ता है, बुलंद आवाज से पढ़ने वाला एक होता है, ना कि तो सारी जमात होती है। मैं आपसे मुतालबा करता हूँ कि आप मुझे ये दिखाएं क्योंकि आपने हज़रत उमर का नाम लिया है, अब मैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम लिया है, और मैं आपको ये साबित करूंगा कि हज़रत इमाम तहावी ने अपनी किताब में लिखा है, जो कि हनफी है, उन्होंने हज़रत उमर के बारे में लिखा, जरा आप तवज्जो कीजिए। और क्योंकि उन्होंने हज़रत उमर की बात और मुक़ल्लिद और गैर मुक़ल्लिद की बात छोड़ दी, बुखारी छोड़ के, अब ये और जगह चल पड़े। मैं आज आप लोगों के सामने हज़रत उमर का एक अब ये देखिए यहाँ पर जो है साल तो उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अमीन क़िराअत खल्फ़ल इमाम, हज़रात जरा तवज्जो कीजिए, यहाँ पर इब्राहीम तैमी कहते हैं तो मैंने हज़रत उमर से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछा, अमीन क़िराअत खल्फ़ल इमाम, इमाम के पीछे क़िराअत करना, और अब अंदाजा फरमाइए कि इमाम के पीछे क़िराअत करने का सवाल किया है इमाम तहावी जो कि हनफी है, अपनी किताब शरह मानुल अहकाम तहावी में ये वाक़या है। आप जरा तर्कों को सुने, अल्लाह को हज़रत उमर से उन्होंने सवाल किया, चांद पे उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अमीन क़िराअत खल्फ़ल इमाम, इमाम के पीछे गैर होता है जी, मुक़्तदी होते हैं। आगे आगे लफ्ज़ देखिए, फक़ाल अली इस तरह जनाब उमर ने फरमाया हाथ करो,
کہ میں آپ کے پیچھے ہوں بچانا نہیں پوچھتا خلفی انہوں نے کہا چاہے آپ میرے پیچھے ہیں آپ دور کرا دیں اور آپ ذرا دیکھیے خلفن مانتے نہ بجائے حضرت عمر کے اس وقت خلیفہ تھے امیر المومنین تھے ان سے ایک آدمی پوچھتا ہے کہ جناب میں امام کے پیچھے خلاف کیا کروں انہوں نے کہا کہ ہاں کیا کریں وہ پھر وضاحت طلب کرتا ہے پھر پوچھتا ہے کہ جناب چاہے میں آپ کے پیچھے ہوں انہوں نے کہا ہاں چاہے آپ میرے پیچھے بھی کرا دوں موت سے نہیں اگر آپ میں ضرورت ہے آپ یہ نہیں چاہے سادہ بھی رکھتے ہیں آپ مجھے اس قسم کے لفظ ثابت کر کے بتائیے کہ کسی کا بخاری میں مجھے میں وہی کراؤں گا آپ باہر سے چلیے آپ مجھے بخاری میں اس طرح کی کوئی حدیث نکال کے دکھائے جس میں یہ لکھا ہو کہ امام کے پیچھے مقتدی کو سورہ فاتحہ نہیں کرنی چاہیے اس کی بغیر سورہ فاتحہ بھی نماز ہو جائے گی حضرات جہاں تک ماسٹر امین صاحب کا تعلق ہے کہ میں ان کی باتوں کے جواب نہیں دیتا اندازہ فرمائیے میں لاجانی باتوں کے جواب کہتے تھے جن کا کوئی تعلق نہیں مکمل اور غیر مکمل ان کے بیٹھ چھوڑ دیتے تھے تو پھر آپ پہلے ایسے کریں تکلیف کو میرے سے بیٹھ کرنے کے بعد میں کر لینا اگر آپ کو اتنا ہی ڈالتا دیکھیے دوسری کتاب القراءت میں 35 میں خلف الامام کے لفظ موجود ہے میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ کوئی بات تو صاف ہے میں اپنی اس بات سے نہیں ہٹ سکتا جس کا میں نے آپ کے سامنے اظہار کیا کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہ پڑھنے کے لفظ ماسٹر امین صاحب دکھا دیں ان کے جو بزرگ بیٹھے ہیں ان تمہاری ادب و احترام سے عرض کرتا ہوں کہ وہ اس کو کوئی کتاب بخاری میں کوئی ایسا سفا نکال کے دکھا دیں چاہے کینسے مجھ سے ماسٹر امین کا دل کچھ کر دیں تاکہ اس کا چارے کا دل مطمئن ہو جائے ورنہ مجھے خطرہ ہے کہ ماسٹر امین آج شاید نہ کرے تو اس کی نماز ہو جاتی ہے اب یہ کتاب القراءت بن کی ہے حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جہاں پر روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذات راتا میں مطلب یقرا بفاتحہ کی کتاب خلف الامام ماسٹر امین صاحب نے بار بار میرے سے ذکر کیا میرا طریقہ ہے میرا یہ طریقہ ہے میں نے ان سے پہلے بھی مناظرہ کیا اور ایک میں یہ نہیں آئے میں ان کو جناب ایسا پیاسا کر کے ماروں گا کہ ماسٹر میں دوبارہ کبھی ضرورت نہ کرے گا میں آپ کے سامنے خلف الامام اور بھی کئی حدیثیں پیش کروں گا ماسٹر امین اگر آپ میں ضرورت ہے آپ بخاری سے مجھے یہ نکال کے دکھائیں کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہ پڑھی جائے تو مقتدی کی نماز ہو جاتی ہے ورنہ میں نے یہ آپ کی تحاوی سے پیش کیا جو کہ امام تحاوی ہنسی ہے ان کی کتاب سے آپ کو خلف الامام کے لفظ پیش کیے اور جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ تم میرے پیچھے پڑا کرو انہوں نے پھر وضاحت کی تو جناب آپ کے پیچھے پڑ رہا میرے پیچھے بھی ضرور پڑا کرو اور یہ کتاب القراءت 35 سے حضرت عبادہ سے حدیث پیش کی اس میں بھی خلف الامام قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذرا حدیث کے الفاظ سن لیجیے آپ یہاں پر دیکھیے آنا زیادہ تک نکالے گے کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرا بفاتحہ کی کتاب خلف الامام الحمدللہ وکفى وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد بسم اللہ جانا رہے ہیں اور سے بزرگوں ہماری تقریر میں 9 بخاری شریف کی حدیثوں کا جواب گزار کتاب کرتا ہے پھر ہم مکمل بیان پر کی بات رہی اور میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ حضور کے زمانہ میں اللہ کے نبی کے حکم سے پورے سوکھا یمن میں حضرت معاذ کی سچی تقریر ہوتی رہی ہے ایک بھی بیان کر رہا ہوں حدیث معاذ رضی اللہ پیش کر رہا ہوں میں تو اتنے پر یہ بات کرتا ہوں میں حدیث پر نہیں آنا یہ تو نہیں کہ میں اس سال کو جا سکوں گا یہ مجھے ڈاٹا نہیں چاہیے خیر اس کے بعد اب آپ دیکھیں میں نے جو بات پہلے کہی تھی الحمدللہ وہ سچی نکلی نہ قرآن میں اس کے سر پر ہاتھ رکھا نہ بخاری مسلم اور سیاستہ کو بھی چھوڑ گئے نہ بخاری سے ابھی پیش کر سکا کر بدماش نہ مسلم سے نہ ترمذی سے نہ ابو داؤد سے نہ نسائی سے نہ ابن ماجہ سے حالانکہ عبادہ کی یہ روایت وہاں بھی تھی لیکن اس میں خلف الامام کا لفظ نہیں تھا لیکن اب اس وقت کتاب القراءت جیسی یہ ایک چھوٹی سی جو کتاب ہے یہ ان کی آخری بناگاہ ہے یہ ساری تقریر مقلد سے خراب کرنے والا ایک شاخی مقلد کی کیا بچہ کرا گیا ہے
اللہ کی طرف مطلب سے مجھے اس طرف نہیں کرتے ہیں کافی کو کرنے سکتے ہیں کہ آپ کو دیکھ کر ہماری طرف میری طرح یہ راضی ہو گیا. اور آپ سنیں انہوں نے حضرت عمر پہلے یہ کہا تھا کہ ابو داؤد کو بھی میں صحیح بخاری کے مقابلے میں ماننے کے لیے تیار نہیں. اب انہوں نے ایک صحابی شریف کے روایت پیش کی اور وہ بھی موقوف اللہ کے نبی کو چھوڑا, صحابہ کو چھوڑا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت صحابی سے جو اٹھائی تھی نا, پھر یہ کتاب انقراد کر دی تھا. ٹھیک ہے نا. اس میں کیا راز تھا؟ راز یہ تھا کہ اس میں یہ صرف ایک سند سے ہے جس میں جواب کامی کا نہیں تھا. اس میں یہ 5 سطحوں سے ہے. اس کے آگے لفظ ہے اقرا فاتحہ کی کتابیں شیئن. فاتحہ تو اگلی چھوٹ بھی پڑے, فاتحہ تو اگلی چھوٹ بھی پڑے, یہ نہیں بات اگلی چھوٹ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے دھوکے بازی کتابی کی رات کیا کی سفا کا بلی اور امیر سفا نہیں لگتا کہ کتاب کے بنا پڑھ کے جانا تھا وہی تو جان لو. یہ بات ہے. اور یہی حضرت عمر, میں نے حضرت عمر رضی اللہ کے اکیلے کی بات نہیں بتائی تھی, اجماع بتایا. بڑی ہی مقصد کی بات یہ تھی بات لکھ دو. اور اس کے مقابلے میں بخاری شریف کو چھوڑا, کتنا ساری چھوڑی. اور یہ جو کتاب القراءت سے پڑھی ہے نا جناب نے ایک روایت حرف الامام والی, اس سے اگلے لفظ بالکل نہیں پڑے. میں شمشاد صاحب سے یہ بات کرتا ہوں, یہی حدیث روپڑی صاحب نے ڈبل سطر کا میرے سامنے پڑی. میں نے اس سے یہ پوچھا تھا ساری خراب ان تینوں راجیوں کا میرا نام